बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा मौजू है उर्दू में तहकीक व तनकीद की रवायत, एक जायज़ा। बजा बजा है कि अगर इल्म हो तमाम दुरुस्त, रहे न दहर में नाकिस अदालतों का वजूद। मगर सवाल तो ये है कि इस ज़माने में वसी तर हैं जहाँ तीरा रोजियों के हदूद, जहाँ ज़मीर की तारीकियों ने कर डाले हर मुकामे बसीरत के रास्ते मसदूद। ज़माने इल्मो अमल मुमकिनात से है भी, ये इनकिलाबे असूले हयात से है भी। तालबात ज़िंदगी में हर शय की तज़ीन, तोसी व तरक्की उस वक्त मुमकिन होती है जब तारीफ़ और तनकीद की इम्तज़ाजी तामीरी मूरत सामने आ जाती है। इंसानी ज़हन हमेशा खोज में रहता है और यही शर्फ उसे खल्लाक ने अपनी खल्लाकी की सिफ्त में से अता किया है, जो इसे इंसान से आदमी बनाने में काम आता है। इसी अता को आमतौर पर तहकीक और तख्लीक का नाम दिया जाता है। इंसान को शर्फ़ आदमियत बख्शने वाली इन सफ़ात और ज़िंदगी की तज़ीन व तोसी व तरक्की के इस अमल को जब अदब में खपाया जाता है तो इसे तहकीक व तनकीद का नाम दिया जाता है। डॉक्टर एम सुल्ताना बख्श लिखती हैं, अपने मुआशरे को जानने की कोशिश उस वक्त तक कामयाब नहीं हो सकती जब तक हमारे पास अपने इस्लाफ की फ़िक्री, जज्बाती और ज़हनी कारनामों की मुकम्मल तारीख़ न हो। अदबी तारीख़ की तरतीब में अदबी कारनामे एक अहम किरदार अदा करते हैं और इर्तिका की गुमशुदा कड़ियों को यकजा करने में मुआविन होते हैं। अदबी कारनामों को मुरतब करने के लिए सिर्फ हक़ाइक़ की तलाश का नाम ही तहकीक नहीं, बल्कि इसमें तख्लीकी ज़ौक़ और तनकीदी शऊर की रोशनी का होना ज़रूरी है। सवाल ये है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान में उर्दू अदब में किए गए तहकीकी काम की नौइयत क्या है? क्या वो तादाद और तनव्वुअ के एतबार से तसल्ली बख्श है? मियार के एतबार से इसको बाइस तशवीश कहा गया है। मेरी राय अगर पूछे जाए तो मैं कहूँगी कि उर्दू अदब में किया गया तहकीकी काम ना सिर्फ तादाद और तनव्वुअ के लिहाज से तसल्ली बख्श है, बल्कि मेयार और कैफियत के एतबार से भी बेहतरीन तो नहीं, बेहतर ज़रूर है। लेकिन इसे बाइस तशवीश कहना और समझना दुरुस्त नहीं। रहमान मुज़निब ने लिखा है, इल्म फ़न के बहरे ज़ख़्ख़ार की शनावरी जान जोखों का काम है। जो इसे करे और इसी का हो रहे, वो फिर भी अपने आप से भी हाथ धो बैठता है। उसकी बाज़याफ्त होती है जब वो कोई गोहरे नायाब लेकर नमूदार होता है। तहकीक व तनकीद इस बहरे ज़ख़्ख़ार की मिलिट्री एक्सरसाइज है, जिसमें हमा वक्त चाको चौबंद रहना पड़ता है। डॉक्टर वज़ीर आगा ने भी इसकी तायीद की और लिखा, कौन नहीं जानता कि तहकीक एक भारी पत्थर है जिसे उठाने के लिए जिस्म की मजबूती के साथ दिमाग की तवानाई भी दरकार है। इस मुश्किल फ़न से नबरदस्मा होने वाले उर्दू अदब में बेशुमार मोतबर नाम हैं। उर्दू तहकीक का आगाज़ तालबात आप जानती हैं सर सैयद अहमद खां के दौर से हुआ। पहले तज़किरों में यह उनसर मौजूद था। इब्तदाई तहकीक के इब्तदाई नकूश हमें तज़किरों की शक्ल में मिलते हैं। सर सैयद तहरीक यानी अलीगढ़ तहरीक के ज़ेर असर जो नया इल्मी रुझान पैदा हुआ, इससे तहकीक को बड़ी तक़वियत पहुँची। आप जानती हैं कि सर सैयद की आईन अकबरी और असारुस सनादीद को
ہم تحقیق و تدوین کی اولین کتب میں شمار کرتے ہیں۔ 20ویں صدی میں اس روایت کی مزید توسیع ہوئی۔ آزادی سے پہلے تحقیق میں مغربی طریقہ کار سے استفادہ کیا گیا۔ ادبی تحقیق میں موضوعاتی تقسیم کے بارے میں ڈاکٹر گوہر نشاہی نے لکھا ہے، ادبی تحقیق میں 3 موضوعات کو ہمیشہ اہم سمجھا گیا ہے، اور اگر دیکھا جائے تو خاص طور پر اردو تحقیق کا سارا نظام تقریباً انہی 3 موضوعات پر استوار ہے۔ نئے مواد کی دریافت شدہ متن کی تصحیح اور جانچ پرکھ، مصنف کی شخصیت کا تعین یعنی سوانحی تفصیلات کی فراہمی۔ یعنی اردو میں جو جن 3 موضوعات پر تحقیق ہو رہی ہے اس میں دیکھا جا رہا ہے کہ کوئی نیا مواد جو ہے وہ دریافت ہو، اور پھر جو دریافت شدہ مواد ہے اس کی تصحیح کی جاتی ہے، جانچ پرکھ کی جاتی ہے، اور پھر مصنف کی اس کے حوالے سے شخصیت کا تعین کیا جاتا ہے اور اس کی سوانحی تفصیلات کو فراہم کیا جاتا ہے۔ ڈاکٹر وحید قریشی، ایم سلطانہ بخش اور دیگر ممتاز محققین و ناقدین کا بھی یہی خیال ہے کہ ادبی تحقیق اردو میں خاص طور پر اور دوسری زبانوں کے ادب میں عام طور پر یہی موضوعات زیر بحث آتے ہیں۔ گولڈن گرین نے لکھا ہے، ریسرچ یا تحقیق نئی باتوں کو ڈھونڈ نکالنے، پہلے سے لکھی گئی کتاب کی پرکھ پڑچول اور ان کتابوں کو لکھنے والوں کے بارے میں درست اور تنقیدی شعور پر مشتمل مضامین یا کتاب لکھنے کا نام ہے۔ یعنی تحقیق کیا ہے؟ نئی باتوں کو ڈھونڈنا، پہلی کتابوں کو جانچنا، پرکھنا اور لکھنے والوں کے بارے میں درست رائے جو ہے قائم کرنا اور اس پر مضامین لکھنا یا کتاب لکھنا جو ہے وہ تحقیق کہلاتا ہے۔ اردو میں یوں تو 600 سالہ تاریخ ادب میں بے شمار امور کو نشانہ تنقید بنایا گیا ہے، لیکن تحقیق و تنقید پر جتنی لے دے ہوئی ہے اتنی اصناف سخن پر نہیں ہوئی، نہ ہی کسی شاعر مصنف کو اس قدر اعتراضات سننے پڑے۔ طالبات دیکھتے ہیں کہ وہ کون کون سے اعتراضات ہیں جو اردو تحقیق و تنقید پہ ہوئے۔ ان اعتراضات کی وجہ جو بیان کی ہے کہ وہ جن کی وجہ سے اردو تحقیق اور تنقید کے معیار کو کمتر قرار دیا جاتا ہے، اس حوالے سے آغا سہیل نے کیا لکھا ہے؟ کہتے ہیں کہ اس بحران کی وجہ تعلیمی زوال بھی ہے، تحقیقی کام کرنے والوں کی تاناسانی بھی، مگر اس کا کچھ تعلق ان اصولوں سے بھی ہے جو ہمیں ایک خاص دائرے سے باہر نہیں نکلنے دیتے۔ حافظ محمود شیرانی اور قاضی عبدالودود جیسے نامور محققین کو خراج تحسین یہ نہیں کہ ہم انہیں حرف آخر سمجھ لیں۔ ان کی عظمت اس چیز میں ہے کہ جن تحقیقی اصولوں سے وہ وابستہ تھے ان کو انہوں نے خلوص سے استعمال کیا، اسی دائرے میں چکر لگانے کے بجائے نئی راہیں نکالنے کی کوشش کریں۔ طالبات حافظ محمود شیرانی تحقیق کا معلم اول، قاضی عبدالودود تحقیق کے معلم دوم، آپ ان دونوں کو بہت اچھی طرح جانتی ہیں اور ان کے تحقیقی کاموں کو بھی اچھی طرح ان سے آشنا ہے، لیکن حق یہ نہیں ہے کہ ہم صرف ان کو خراج تحسین پیش کرتے رہیں، بلکہ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم ان کے تحقیقی اصولوں کو لے کر خود نئے سے نئے موضوعات تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ آغا سہیل نے مزید اعتراضات میں تحقیق میں تنقیدی شعور کی کمی، محنت کی کمی اور سائنسی انداز نظر نہ ہونے کی شکایت کی۔ ایک اور اعتراض جو دراصل قاضی عبدالودود کی طرف سے ہے، اس کے بارے میں ڈاکٹر عابد رضا بیدار کہتے ہیں، محمود شیرانی اور قاضی عبدالودود جیسے قد آور محققوں کے باوجود اردو میں تحقیق کا معیار بالعموم پست کیوں ہے، اور کیا یہ معیار بلند ہونے کے کچھ امکانات ہیں؟ یہ سوال اٹھتا رہا، اور کچھ مدت قبل جب سہیل عظیم آبادی نے ایک انٹرویو میں قاضی عبدالودود سے یہ سوال کیا تھا
تو انہوں نے جواب دیا تھا کہ جب مختلف شعبہ ہے زندگی میں ہمارا اخلاقی معیار بلند ہوگا تو تحقیق کا معیار بھی بلند ہو جانے لگے گا۔ یعنی زندگی کے ہر شعبے میں جب ہم میرٹ کی پالیسی اپنائیں گے، اپنا معیار بہتر کریں گے، تو پھر تحقیق میں بھی ہمارا معیار جو ہے وہ بہتر ہو جائے گا۔ بات صاف ہو جاتی ہے کہ ادبی تحقیق کی اخلاقیات اور بنیادی اخلاقیات میں کچھ زیادہ فرق نہیں ہے۔ تو جس سماج میں ضمیر کی آواز کے بجائے ہمیشہ طاقت، شہرت اور سستی ہر دل عزیزی کی آواز پر آواز دینے والوں کا جمع غفیر ہو اور خوشامد محنت سے بچنے کا آسان ترین وسیلہ، وہاں تحقیق جو کردار کا بلند ترین نقطہ ہے، اس کا بے روک اظہار اس سماج میں یہ توقع خوش فہمی ہے۔ یعنی وہ آپ کا معاشرہ جہاں ہمیشہ طاقت اور سستی شہرت اور خوشامد کو جو ہے میرٹ قرار دیا جائے گا، تو تحقیق کا معیار پھر پست ہوگا۔ بات بالکل درست ہے۔ جب ہر سمت محرومی احساس کا افسوں ہو تو سچائی کی سولی پہ کون چڑھنے کے لیے تیار ہوگا؟ سکہ رائج الوقت شہرت اور سستا پن ہو تو محنت کون کرے گا؟ ایک اور جانب اشارہ کرتے ہوئے سید مسعود حسن رضوی ادیب کہتے ہیں، طالبات تحقیق کرنے والوں کے سامنے دو طریقہ کار ہیں۔ ایک یہ کہ دوسروں کی غلطیاں نکالی جائیں اور ان غلط بیانوں پر لے دے کی جائے۔ دوسری یہ کہ اپنی بات ایسی مضبوط دلیلوں کے ساتھ کہی جائے جس سے غلط بیانوں کی خود بخود تردید ہو جائے۔ اور دوسرے طریقہ کار کی اہمیت و افادیت کو محسوس کرنے والے اہل نظر خال خال ہی آتے ہیں۔ یعنی وہ لوگ جو اپنی بات مضبوط دلیل کے ساتھ کرتے ہیں۔ دور حاضر میں ایسے محققین ہمیں بہت کم نظر آتے ہیں، حالانکہ یہی تعمیری تحقیق ہے۔ ادبی تحقیق اور ادبی احتساب میں بہت فرق ہے۔ نکتہ چینی، خردہ گیری اور رد و قدا کو کبھی تعمیری تحقیق نہیں کیا جا سکتا۔ یہ بھی اخلاقی انحطاط ہی کی وجہ سے ہے۔ احسان دانش لکھتے ہیں، الحاد کی زد پر ہیں بزرگوں کی روایات، تقریب ہی تقریب ہے، تاسیس نہیں ہے۔ یعنی ہمیں تحقیق میں کوئی مثبت پہلو نظر نہیں آتا۔ مظفر علی سید بھی اسی حوالے سے لکھتے ہیں کہ تحقیق کو ہمارے تعلیمی ماحول میں زیادہ سے زیادہ ذاتی منصب میں ترقی کا ایک زینہ سمجھا جاتا ہے۔ یہ درست ہے کہ علوم و فنون کی دنیا میں خود احتسابی کا عمل جاری رہنا چاہیے، لیکن جب یہ عمل طوائف الملوکی کا نقشہ پیش کرنے لگے تو علمی مشاغل کا تہذیبی کردار فراموش ہو جاتا ہے۔ ڈاکٹر وحید قریشی مقالات تحقیق میں تحقیق کے معیار کے حوالے سے لکھتے ہیں، جہاں قومی فلاح و بہبود کے تقاضے صنفی اور مشینی معاملات پر منحصر ہو جائیں، وہاں ان ادبی مشاغل کی اہمیت برقرار نہیں رہ سکتی، جو فوری طور پر سرمایہ کاری اور دولت اندوزی کا ذریعہ نہ ہوں۔ ہمارے ہاں یہ رجحان عام ہے کہ ہم ہر تحقیق کا نتیجہ فوری طور پر دیکھنا چاہتے ہیں۔ شکر کے کارخانے کی طرح ہر سال پیداوار کے انبار لگا کر اپنی افادیت ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تحقیق علادین کا چراغ نہیں کہ اسے گھسا کر فوراً مطلب کی چیز برآمد کر لی۔ دوسروں پر سبقت لے جانے کی خواہش میں کاتا اور لے دوڑی پر عمل کر کے تحقیق کا معیار پست ہو جاتا ہے۔ تحقیق سے رفتہ رفتہ جانکاوی اور محنت کا عنصر خارج ہونے لگتا ہے کہ یہ جو تحقیق ہے یہ محنت کا کام ہے، یہ صبر کا کام ہے۔ یعنی یہ نہیں ہے کہ کاتا اور لے دوڑی، بلکہ بڑے آرام کے ساتھ اور بڑے صبر کے ساتھ تحقیق کا عمل جو ہے وہ طے ہوتا ہے۔ ڈاکٹر وحید قریشی پاکستان میں اردو تحقیق کے 10 سال میں تحقیق کے معیار و مسائل پر بے حد فکر انگیز گفتگو کرتے ہوئے لکھتے ہیں، اور اردو تحقیق کے محاسن و معائب سب کو بہت اچھے انداز میں
सामने लाने का उन्होंने फरीज़ा सर अंजाम दिया है। उन्होंने अपने इस मजमून में मज़ीद ऐसे अमूर की निशानदही की है जिनसे तहकीकी मेयार पस्त होता चला जा रहा है। ये कुछ नज़रियात हैं जो कि उन्होंने बताए हैं कि किन वजूहात की बिना पर हमारे यहाँ तहकीक का मेयार पस्त है। कहते हैं कि हवालों में जालसाजी और हवाला कलम बंद करने में बेहतियाती। दूसरा ये है कि किताबियात की तरतीब में दुरुस्त तरीक़ाकार से गफलत। एक ही काम 10-10 जगह होने से मेयार पस्त से पस्त तर। नुदरत नादारद, नई चीज़ कहीं नहीं मिलती। पूरे इल्मी ज़ख़ीरे को सामने रखे बगैर नाक़स ज़राए पर भरोसा, तंग नज़री और बाहमी आवेज़श आगे बढ़ने की राहें मसदूद कर रही है। मुहक्किक गली सड़ी हड्डियों के ताजर करार पाए और समाजी मर्तबे के संगासन पर सिर्फ तनकीद को जगह मिली। तबस्सुम काश्मीरी कहते हैं, अब मैं उर्दू तहकीक के एक अलमिया पहलू की तरफ आता हूँ और वो ये है हमारे मुहक्किकीन में वियन की कमी। उन्होंने सिर्फ अदाद शुमार को तहकीक समझकर ज़हन के दरवाजे बंद कर लिए हैं। ये लोग साल साल तक किसी एक मौजू पर काम करते हुए अदाद शुमार के वसी ज़ख़ीरे फराहम कर लेते हैं, मगर इस ज़ख़ीरे से कोई वियन हासिल करने में नाकाम रहते हैं। गालिबन ज़िंदगी की जानिब भी उनका ऐसा ही रवैया है। इसीलिए किसी शायर ने कहा है, मरहलों पर मरहले हैं, हादसों पे हादसे, सोच कर रख शाहराए ज़िंदगानी में कदम, बेतकल्लुफ़ तजर्बे के साथ हो लेता है इल्म, इल्म के हमरा लेकिन तजर्बा देखा है कम। डॉक्टर सबीहा सैयद लिखती हैं, मुझे जब भी पाकिस्तान से बाहर जाने का इत्तेफाक होता है तो वहाँ उन लोगों से गुफ्तगू करते हुए ये महसूस होता है कि हमारा तहकीकी तरीक़ाकार दुरुस्त नहीं है, कि वो लोग हमारे यहाँ तहकीक करने आते हैं तो कहते हैं कि आपके मुहक्किक तो जवाब ज़हन में रख कर तहकीक शुरू करते हैं, चाहे वो अदब के नाते से मतन हो या माहौल के बारे में बात कर रहे हों। उनके ज़हन में जो जवाब होते हैं वो वहाँ से शुरू करते हैं, जबकि जदीद तरीक़ा सवाल से तहकीक का आगाज़ करते हैं। शायद यही वजह है कि हमारे मकाले और किताबें ज़्यादा नहीं पढ़ी जाती हैं कि इनमें तहकीक की दिलचस्पी बरकरार नहीं रखी जाती। डॉक्टर जमील जालबी तारीख़ अदब उर्दू के मुसन्निफ़, बहुत साबित तर्ज असलूब निगार हैं। उन्होंने भी एतराज़ात करते हुए लिखा, अपने नताइज को मंतकी तरतीब के साथ साफ और वाज़ेह असलूब में मौज़ू और कम अल्फाज में बयान किया जाए। गैर मुतल्लका मवाद खा कितनी ही मेहनत और तलाशो जुस्तजू से हासिल किया गया हो, शामिल नहीं करना चाहिए। मुहक्किकीन बिलअमूम वो सारा मवाद जो उनकी दस्तरस में आता है सफ़े पर उंडेल देते हैं, जिससे तहकीक का मज़ा किरकिरा और बात बेअसर हो जाती है। आइए देखते हैं कि कौन से हल हैं जिनसे तहकीक का मेयार बेहतर बनाया जा सकता है। इस हवाले से डॉक्टर आगा सुहेल ने बताया, साइंटिफिक तहकीक का तकाजा है कि मुहक्किक अलूम मुतदावला पर हावी होने के साथ साथ तमाम तारीख़ी, इमरानी, रवायती, मुआशरती, सवानही मुहर्रकात और अवामिल पर गहरी मारूज़ी नज़र रखे, तख्लीक के पस मंज़र पेश मंज़र का सही तनाज़ुर में तज्ज़िया कर सके, और ख़्वाह ये अम्र इसकी मर्ज़ी के कितने ही खिलाफ क्यों ना हो। डॉक्टर आगा सुहेल का हवाला जिस किताब से दिया गया वो असूल तहकीक पर 25 से 27 मार्च 1986 पर होने वाले एक सेमिनार की रुदात है, जिसमें तहकीक के मसाइल पर 5 अदद इजलासों के बाद 8 सिफारिशात मुरतब की गईं। वो मुक़्तदरा कौमी ज़ुबान इस सेमिनार में पेश करदा अमूर की रोशनी में तहकीकी अमल की पेश रफ्त के लिए असूल तहकीक की मियार बंदी करे।
मुक़तदरा कौमी ज़ुबान तालबात आप लोग जानती हैं कि अब इस इदारे का नाम अदारा फ़रोग़ उर्दू ज़ुबान है। तो उनको कहा गया कि वो इस सेमिनार में जो अमूर डिस्कस हुए हैं उनकी रोशनी में असूल तहकीक के लिए मयार सेट करें। माइक्रो कलमरद और माइक्रोफिश की फराहमी मुमकिन बनाई जाए। मखतूतात और नादर मतबूआत की यकजाई की काविश की जाए ताकि मुहक्किक को मवाद आसानी से मिल सके। दूसरे ममालिक से नादर मतबूआत मंगवाई जाएं। पाकिस्तानी जामियात में तहकीकी मकालात के लिए ऐसे मौज़ूआत का इंतखाब किया जाए जो कौमी ज़िंदगी के हवाले से तनकीदी और तहज़ीबी अहमियत के हामिल हों। असूल तहकीक से तालबा को रोशनास कराने के लिए अदारा फ़रोग़ ज़बान उर्दू बंदोबस्त। मखतूतात की मरकज़ और लाइब्रेरी का क़याम अमल में लाया जाए। इसमें एक सिफारिश की कमी है कि जो लोग इल्म व फ़ज़ल के नशे में ख़ुद को फ़िरौन समझकर दूसरों की राहें मसदूद करते हैं और इल्म को समंदर की बजाय आबजू बनाने की काविश में लगे रहते हैं, इनके लिए भी मुनासिब इलाज तजवीज़ किया जाए। डॉक्टर जमील जालबी ने उर्दू तहकीक के अहम मसाइल के बारे में कहा कि इनके हल के लिए सबसे पहले मतून की तदवीन का काम साइंटिफिक बुनियादों पर होना चाहिए। उन्होंने पीएचडी करने वालों के लिए तहकीक का तरीक़ाकार बताया कि अगर किसी को फ़ारसी ना आती हो तो उसे फ़ारसी ज़ुबान सिखाई जाए ताकि वो दवावीन और नस्र को मुरतब कर सकें। फिर कहा, दूसरा अहम मसला है कि मुख्तलिफ कुतुबखानों की वज़ाहती फ़हरिस्तें जमा की जाएँ ताकि तहकीक का मियार बुलंद करने के लिए इस मवाद को इस्तेमाल किया जा सके। मज़ीद लिखा, तवालत हमारे जामियाती मकालों का सबसे बड़ा नुक्स है। तजवीज़ पेश की कि उर्दू तहकीक को आगे बढ़ाने के लिए मियारी मजल्ले शाया होना चाहिए और तलबा में ज़ौक़े मुताला और ज़ौक़े अदब पैदा करना चाहिए। अपने इस इंटरव्यू में गोहर निशाही के सवाल के जवाब में तहकीक के मसाइल का हल पेश किया गया और इंटरव्यू के इख्तिताम पर डॉक्टर जमील जालबी ने पाकिस्तान में उर्दू तहकीक के मुस्तकबिल के हवाले से अपने ख्यालात का इजहार किया। कहते हैं कि मेरे नज़दीक पाकिस्तान में उर्दू तहकीक का मुस्तकबिल रोशन है और मज़ीद रोशन हो सकता है अगर हमारे असातिज़ा अपने तलबा में ज़ौक़ को पैदा करने में मेहनत करें। अगर उस्ताद इस काम को नहीं करेंगे और तलबा में अदब और तहकीक का ज़ौक़ पैदा नहीं करेंगे, खुद मताले के अमल को जारी रखेंगे तो फिर तहकीक की रोशनी मांद पड़ जाएगी। तालबा सवाल जब उठते रहते हैं, इतराज़ात होते हैं तो ही आगे बढ़ने की राहें खुलती हैं। तभी रुकावटों को अबूर करने का हौसला आता है, मज़ीद मेहनत पर नज़र की जाती है। इसलिए उर्दू तहकीक की यह खुशकिस्मती है कि उस पर इतने इतराज़ात होते हैं, उनके हल पेश किए जाते हैं और इन इतराज़ात व मसाइल के मुमकिना जवाबात की रोशनी में उर्दू तहकीक धीरे धीरे कदम बढ़ाती चली जा रही है। पाकिस्तान में तो उर्दू ज़ुबान हर शोबे में दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की कर ही रही है, लेकिन भारत में रहने वाले भी इस काम में मुसलसल तरक्की कर रहे हैं। इसकी वजह डॉक्टर वहीद कुरैशी ये लिखते हैं, तालबात आप जानती हैं कि भारत में उर्दू दुश्मनी की कौमी लहर और हुकूमत की मुआंदाना रवश के बावजूद उर्दू तहकीक में जिस मियार का काम हुआ है, हमारे इल्मी सरमाए में उसकी अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। सबब शायद ये है कि वहाँ उर्दू अदब और ज़ुबान की खिदमत का जज्बा एक सरफरोशाना और मुजाहदाना इन्हमाक का नतीजा है। वहाँ के उर्दू के मुहक्किकीनों अदबा को अंदाज़ा हो चुका है कि उर्दू ज़ुबान के बका और तहफ़्फ़ुज़ का मसला खुद इनकी मर्गो हयात का मसला है। इस एहसास
کے تحت وہاں علمی سرگرمی کی رو زیادہ مؤثر اور متحرک ہے۔ احتشام حسین لکھتے ہیں، تحقیقی کاموں کی حوصلہ افزائی مختلف یونیورسٹیوں کی طرف سے ہوئی ہے اور ڈاکٹر گیان چند جین، ڈاکٹر خلیل الرحمن اعظمی، اسلوب احمد انصاری، ڈاکٹر گوپی چند نارنگ، ڈاکٹر خلیق انجم، ڈاکٹر تنویر الوی، ڈاکٹر باقر مہدی، ڈاکٹر قمر رئیس سمیت بہت سے لوگ تحقیق کے میدان میں بہتر کارنامے سر انجام دے رہے ہیں۔ طالبہ، یہ تو چند نام ہیں۔ ہماری تحقیق شروع سے آخر تک سنہرے ناموں سے عبارت ہے۔ اس کے ثبوت کے لیے ڈاکٹر قمر رئیس کی تحریر دیکھتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ ہمارے تحقیقی سرمایہ کی عمر ابھی 100 سال بھی نہیں ہے۔ اس کی کوتاہیاں اور کم رسائیاں بھی باہم پرورش ہیں۔ اس کے باوجود سر سید، مولانا حالی، مولانا شبلی، حافظ محمود شرانی، مولوی عبدالحق، قاضی عبدالودود، مولانا امتیاز علی عرشی، سید مسعود حسین رضوی، محی الدین قادری زور، نور الحسن ہاشمی، رشید حسن خان اور جمیل جالبی تک ایسے متعدد نام ہیں جن کے تحقیقی کارنامے فی الجملہ مثال اور نمونے کی حیثیت رکھتے ہیں۔ طالبات، آپ ان تمام محققین سے واقف ہیں، ان کے تحقیقی کام کو آپ نے دیکھا ہے، لیکچرز میں آپ نے ان کے بارے میں سنا ہے اور خود بھی ان پر کام کیا ہے، اور بلا شبہ گزشتہ نصف صدی میں ان کے کارناموں میں اردو تحقیقی کاموں کی رفتار و میعاد کو مہمیز کرنے میں رہنمایانہ رول ادا کیا ہے۔ طالبات، آپ جانتی ہیں کہ مولوی عبدالحق کو بابائے اردو کہا جاتا ہے اور انہوں نے واقعی خود کو اس کا اہل ثابت کیا ہے کہ انہوں نے اردو زبان کی خدمت کے لیے اتنا کام سر انجام دیا ہے کہ بلا شبہ ان کو بابائے اردو کہا جاتا ہے۔ اردو تحقیق اور لسانی مطالعوں میں کوئی ان کا ہم پلہ نہیں ہے۔ خلیل الرحمن اعظمی کے مطابق مولوی عبدالحق نے جس میدان میں جہاں جہاں پیش قدمی کی ہے، ان کے بعد آنے والے ان کے نقش قدم پر ہی چلے ہیں، ان سے آگے جاتا کوئی دکھائی نہیں پڑا۔ ان کی عظمت انہی سے مخصوص ہے۔ پھر حافظ محمود شرانی کا رتبہ اردو تحقیق میں بہت بلند ہے اور آپ جانتی ہیں کہ رشید حسن خان کو اردو تحقیق کا حافظ محمود شرانی کے کام پنجاب میں اردو تنقید پر تھی راج لاسا، تنقید شعر العجم جو کہ پی ایچ ڈی کے سلیبس میں شامل ہے، حفظ اللسان، معروف بخالق باری، فردوسی پہ 4 مقالے، مجموعہ نغز کی ترتیب اور 7 جلدوں میں بیش قیمت مقالات حافظ محمود شرانی کا چھوڑا ہوا اثاثہ ہیں۔ ان سب کو صرف دیکھ لیں، کچھ بھی نہ کہیں تو بھی اردو تحقیق کا بلند ترین رتبہ اور فارسی تحقیق کا عالم اور کوئی کہلا سکے گا۔ یعنی یہ کام جو ہے، یہ حافظ محمود شرانی کا کام آپ کے سامنے ہے اور یہ بڑا بیش قیمت کام ہے۔ حافظ محمود شرانی نے اردو تحقیق میں باریک بینی اور تحقیق در تحقیق کا جو معیار قائم کیا، وہ ڈاکٹر جمیل جالبی تک جوں کا توں چلا آ رہا ہے، جو ان کی عظمت کی واضح نشاندہی کرتا ہے۔ حافظ محمود شرانی میں بھی یہ خوبی پائی جاتی تھی، انہوں نے اپنے پیچھے بہت بلند پایا کام چھوڑا ہے اور ان کی غلطیاں نکالنے والوں نے بھی ہمیشہ ان کی محنت، دیدہ ریزی، زبردست مطالعہ اور لسانی معلومات کی داد دی ہے۔ ان کی انہی صلاحیتوں کا اعتراف کرتے ہوئے پروفیسر نذیر احمد نے بتایا، شیرانی صاحب نے اردو فارسی زبان و ادب کے سینکڑوں موضوعات پر قلم اٹھایا ہے اور ہر موضوع پر جتنا نیا اور اچھوتا مواد فراہم کر دیا ہے، اس سے ادبی تاریخ مالا مال ہو گئی ہے۔ ان کی حیثیت ایک تاریخ ساز محقق و نقاد کی ہے۔ زبان و ادب، لسانیات کے علاوہ ہندوستانی تاریخ و تہذیب کو انہوں نے نئے زاویہ نگاہ سے دیکھا ہے۔ یہ بات بلا تامل کہی جا سکتی ہے کہ ایرانیات میں مشرق میں اس پائے کا اور کوئی محقق نظر نہیں آتا جس نے اتنے اہم موضوع پر ایسی مختتم گفتگو کی ہو۔ یعنی شرانی صاحب کے پائے کا ہمیں اور دوسرا محقق نہیں نظر آتا۔ سید عبداللہ، ڈاکٹر وحید قریشی جیسے مایہ ناز نقاد حافظ محمود شرانی کے زبردست مداح ہیں اور ان کے کام سے حوصلہ لے کر
आगे बढ़ने वालों में से डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला ने नक्द मीर के तीसरे एडिशन के दिबाचे में और डॉक्टर वहीद कुरैशी ने अपनी किताब क्लासिकी अदब के तहकीकी मुताले के दिबाचे में इस अमर का बेबांगे दोहल तज़किरा किया था कि यही वो शख्सियत है। कौन? हाफिज महमूद शरानी, जिसका काम हमें आगे बढ़ने का हौसला और बेहतर से बेहतर लिखने का दर्स देती है। इन पर काम करने वाले इनके पोते डॉक्टर मजहर महमूद शरानी की राय, जिन्होंने इनके तमाम मकालात को 8 जिल्दों में पेश किया, कहते हैं कि शहरानी साहब के असलूब का कमाल ये है कि इनके यहाँ एतदाल व तवाज़ुन पाया जाता है। उनकी तहकीक कामल तहकीक है और असलूब मिसाली असलूब। इनका अंदाज़े नगारिश तहकीकी भी है और तख्लीकी भी, और इल्म व फ़न के इस बेहतरीन इम्तजाज को बिलाशुबा एजाज के नाम से याद किया जा सकता है। डॉक्टर मोहम्मद शफी का नाम ही इन्हीं जगमग जगमग करते नामों की कहकशां का एक रोशन तरीन नाम है। डॉक्टर साहब का मुताला बेपनाह याददाश्त, उर्दू से मोहब्बत, जिगर कावी की बेहतरीन मिसालें उन्हें हमेशा ज़िंदा रखेंगी। उनके बारे में मालक राम ने लिखा, इब्ने अब्दरबा की किताब अक़दुल फ़रीद के तफसीली इशारिये जो उन्होंने तैयार किए, वो तहक़ीक़ व तरतीब व तहशिया की तारीख़ में संगे मील की हैसियत रखते हैं। यानी उनकी जो किताब है अक़दुल फ़रीद, वो तारीख़ी हवाले से एक संगे मील है। उनके सब्र इस्तक़लाल और जफाकशी का अंदाज़ा इससे लगाइए कि इस काम को मुकम्मल करने में उनके 15 साल लगे। मेहनत, मयार और मताले की वाकई ये बेमिसल और काबिल दाद काविश है। इस तरह के और बुजुर्गों की बाबत प्रोफेसर निसार अहमद फारूकी ने लिखा, जिन हजरात ने तहकीक के मतन में दकीका रसी के साथ मयारी और मिसाली काम किया है, इनमें हाफिज महमूद शरानी, मौलवी मोहम्मद शफी, काजी अब्दुल वदूद और मौलाना इम्तियाज़ अली अर्शी के नाम नुमायां हैं। इन बुजुर्गों में मयार और मिकदार के एतबार से मौलाना इम्तियाज़ अली अर्शी का नाम सबसे मुमताज़ है। उन्होंने तज़किरा शोरा, तारीख़ व तफसीर, लुग़त वग़ैरह मुतअद्दिद मौज़ूआत की मुतनव्वे किताबों को बड़े एहतमाम और सलीके से एडिट किया है। मौलाना अर्शी के सभी काम उनकी इल्मियत और सलीके की शहादत देते हैं, मगर दीवान गालब, मकातीब गालब, दस्तूर अल-फसाहत, तफसीर सफ़ियान सौरी और तारीख़ मोहम्मदी का बतौर ख़ास तज़किरा किया जा सकता है। अब तहकीकात अर्शी को देखते हैं। फ़रहंग गालिब, मकातीब गालिब, इंतखाब गालिब, दीवान गालिब, दस्तूर अल-फसाहत, मजालिस रंगी और रानी केतकी की कहानियाँ इंशाअल्लाह खां इंशा। सिल्क गोहर, नादरात शाही, दीवानुल हादरात अज़ लक्तबा बिन औस बिन महज, किताबुल अहबास, तफसीरुल कुरान, तारीख़ अकबरी, तारीख़ मोहम्मदी, वक़ाए आलम शाही, फ़हरिस्त मखतूतात अरबी, रज़ा लाइब्रेरी रामपुर। यही फ़हरिस्त उर्दू में तर्जुमा की एक जिल्द अभी सामने आई थी कि उनका इंतकाल हो गया। तालबात, आप जानती हैं कि इम्तियाज़ अली अर्शी को माहिर गालिबियात के नाम से भी याद किया जाता है। गालिब पर उनका काम बहुत ही मुनफरिद अहमियत का हामिल है। इम्तियाज़ अली अर्शी अपने इन्हीं कामों की बदौलत अपनी ज़ात में अंजुमन थे। दबस्तान रामपुर का डंका इन्हीं की वजह से बजा और इसी दबस्तान की इज्जत इन्हीं के दम से है। रामपुर के दबस्तान में मौलाना इम्तियाज़ अली अर्शी की ज़ात ग्रामी बहुत अहमियत रखती है। अगला बहुत मोतबर नाम और दहशत की अलामत बनने वाला नाम है और वह है काजी अब्दुल वदूद। तालबात, आप काजी अब्दुल वदूद के बारे में जानती हैं। एमफिल में उनकी किताब उश्तर सूजन का तनकीदी जायज़ा हम ले चुके हैं। इसके अलावा काजी अब्दुल वदूद ने आब हयात पर एतराज़ात किए जो कि PhD के सिलेबस में शामिल हैं। आपने काजी अब्दुल वदूद के असलूब को देखा
ان کے تحقیقی مقالات کی تعداد کم و بیش 350 ہے۔ ہر مقالہ اپنی جگہ انتہائی دقیق۔ رشید حسن خان ان کو تحقیق کا معلم دوم قرار دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ ترتیب و تدوین کا اور کام بھی عیارستان، اشتر و سوزن، تذکرہ شورا از ابن امین اللہ طوفان، دیوان جوشش عظیم آبادی، کاتِ برہان، کتات دلدار بیگ دلدار، آثار غالب، شہریار شعب کلک۔ قاضی صاحب کا کام مرتب شکل میں سامنے آ چکا ہے۔ قاضی صاحب کی بے لاگ تحقیق و تنقید نے لوگوں کو اتنا ڈرا رکھا ہے کہ کوئی بھی محقق ادیب غلط حوالہ دیتے ہوئے گھبراتا تھا کہ مبادا پکڑ میں نہ آ جائے، کیونکہ قاضی صاحب سے تعریف کرانا تو باقاعدہ ایک کارنامہ سمجھا جاتا تھا۔ ان کی نظر سے کوئی جعلی اور نقلی حوالہ کم ہی بچا ہوگا۔ جو نام تحقیق کی آبرو ہیں، ان میں قاضی صاحب کا نام انتہائی معتبر ہے۔ سید مسعود حسن رضوی نے خود کہا، اور بالکل صحیح کہا، کہ کتابوں کے علاوہ میرے بہت سے تحقیقی و تنقیدی مضامین مختلف رسالوں میں شائع ہو چکے ہیں، اور نامکمل کاموں کا اچھا خاصا ذخیرہ موجود ہے۔ اگر ان کی تکمیل ہو گئی تو امید ہے کہ اردو ادب میں میری خدمات کو فراموش نہ کر سکے گا، اور بلا شبہ سید مسعود حسن رضوی کا کام اردو تحقیق میں بنیادی اہمیت کا حامل ہے، اور بلا شبہ ان کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ ڈھونڈو گے اگر ملکوں ملکوں، ملنے کے نہیں نایاب ہیں ہم۔ سید مسعود حسن رضوی ادیب کی تحقیقی کاوشوں کو قاضی عبدالودود جیسے سخت گیر محقق اور سخت تنقید کرنے والے نقاد نے بھی خراج تحسین پیش کیا۔ قاضی صاحب کے بارے میں مشہور ہے کہ کسی کے بارے میں تعریفی کلمات کہنا ان کے لیے جوئے شیر لانے سے بھی ناممکن کام ہے۔ انہوں نے دیوان فائز جو مسعود حسن رضوی نے مرتب کیا، اس کے بارے میں لکھا، بہت کم کتابیں ایسی ہیں جن کے مرتب اتنی تلاش و تحقیق سے کام لیتے ہیں۔ کتاب کی ترتیب میں جو جانفشانی کی گئی ہے، اس کی داد نہ دینا ظلم ہے۔ بے شمار مقالات اور 38 کتابیں سید صاحب کی محنت اور علمیت کا ثبوت ہیں۔ فرہنگ امسال، فیض میر، مجالس رنگین، روح انیس، دیوان فائز، اردو زبان اور اس کا رسم الخط، تذکرہ نادر، فسانہ عبرت، ایران میں مرثیہ نگاری، لکھنؤ کا شاہی سٹیج، لکھنؤ کا عوامی سٹیج، غالب تب اور اب، ایرانیوں کا مقدس ڈرامہ، اور طالبات آپ جانتی ہیں کہ انہوں نے آب حیات از محمد حسین آزاد کے حق میں دلائل دیے، اور اس پر بھی آب حیات کا تنقیدی جائزہ ان کی ایک مختصر سی کتاب شائع ہوئی۔ اس کے علاوہ اردو شاعری پر ان کی ایک کتاب ہماری شاعری کے عنوان سے شائع ہوئی، جو کہ اردو میں ایک اہم مقام کی حامل ہے۔ اتنے قابل قدر اور اتنے دقیق نام ہیں کہ انتخاب مشکل ہے کہ کس کا ذکر کریں، کس کو چھوڑیں، کیونکہ بے شمار نہ صحیح 100 سے اوپر نام تو ایسے ہیں کہ جن کو خراج تحسین پیش نہ کرنا زیادتی ہے۔ اسی طرح کے ناموں میں ایک نام ڈاکٹر جمیل جالبی کا ہے۔ طالبات آپ ان کی کتاب تاریخ ادب اردو کی 4 جلدوں کے بارے میں جانتی ہیں، اور ان پہ ہمارا ایک لیکچر بھی ہو چکا ہے، اور ڈاکٹر جمیل جالبی جو کہ ایک جامعہ کراچی کے وائس چانسلر بھی رہے، ایک اہم علمی شخصیت ہیں۔ تحقیق و تدوین، لغت نویسی، ترجمہ، کہانیاں، ہر میدان میں انہوں نے حقیقتاً جھنڈے گاڑ دیے۔ ان کا تعارف کرواتے ہوئے مشفق خواجہ نے لکھا، ان کا پہلا اہم تحقیقی کام دیوان حسن شوقی کی تدوین تھا، جس میں دقیق مقدمہ لسانی، سوانحی اور ادبی محققین کی توجہ کا مرکز بنا۔ اس کے بعد جالبی صاحب نے دیوان نصرتی مرتب کیا۔ یہ ایک لحاظ سے نو دریافت اور ادبی نوادر کی حیثیت رکھتا ہے۔ پھر اس کے کچھ عرصے بعد ہی ایک ایسی مارکہ آرا تحقیق پیش کی جس نے اردو تحقیق کی تاریخ میں بعض نئے رہنما اصول مرتب کیے۔ میری مراد نظامی دکنی کی مثنوی قدم راؤ پدم راؤ سے ہے، جس کی تدوین نے
بلا شبہ دنیا تحقیق کو چونکا دیا تھا۔ پھر جالبی صاحب کی محنت اور جانکاری کا نچوڑ تاریخ ادب اردو کی اس وقت 3 جلدیں اور اب وہ 4 جلدوں میں منظر عام پر آ چکا ہے۔ ڈاکٹر جمیل جالبی کا خوبصورت طرز بیان، تحقیق میں سخت محنت، زبردست مطالعے کی وجہ سے اردو ادب میں ان کا جو مقام ہے وہ کم ہی کسی کے حصے میں آتا ہے۔ انہوں نے تاریخ ادب اردو جو 4 جلدوں میں پیش کی، اس کی مثال ملنا مشکل ہے۔ ایک بہت مختصر اور نامکمل سی فہرست ملاحظے ہو: ڈاکٹر مشفق خواجہ، جائزہ مخطوطات اردو، رفیع الدین ہاشمی کی کتابیں، اقبال کا توضیح جائزہ، اصناف ادب اور بہت سی کتابیں، ڈاکٹر فرمان فتح پوری تو جہاں جہاں سے گزرے داستان چھوڑ آئے والی بات ہے، ڈاکٹر رشید حسن خان فسانہ عجائب، باغ و بہار اور بہت سی دوسری کتابوں کی تدوین ان کی کتاب صدیوں تک ہدایت نامہ تحقیق کہلانے کی لازماً مستحق رہے گی۔ مولانا غلام مصطفیٰ کا کام، ڈاکٹر ابو سلیمان شاہ جہاں پوری، ڈاکٹر عبدالقیوم، اسلم فرقی، افسر امروہوی کی مثنوی بھرا ببوکا، از فضلی، ڈاکٹر معین الدین عقیل کا کام تحریک آزادی کے حوالے سے، ڈاکٹر غلام حسین ذوالفقار، ڈاکٹر غلام حسین اظہر، ڈاکٹر غلام مصطفیٰ خان، ڈاکٹر مختار الدین، ڈاکٹر حسینی شاہد، ڈاکٹر عبادت بریلوی، ڈاکٹر محمد باقر، ابو اللیث صدیقی، ڈاکٹر سید عبداللہ، ڈاکٹر وحید قریشی، ڈاکٹر فرمان فتح پوری، ڈاکٹر اسلم فرقی، ڈاکٹر گوہر نشاہی، خواجہ زکریا، ڈاکٹر تبسم کاشمیری، ڈاکٹر انور سدید اور بے شمار ناموں کی روشن کتار۔ ہندوستان میں ڈاکٹر گوپی چند نارنگ، ڈاکٹر سعید صدیقی، ڈاکٹر نصیر الدین ہاشمی، ڈاکٹر نور الحسن نقوی، ڈاکٹر تنویر احمد علوی، ڈاکٹر خلیق انجم، ڈاکٹر مسعود حسین خان اور بے شمار شمع ادب کے جانثار پروانے، جنہوں نے تحقیق و تنقید کو ہی زندگی بنائے رکھا اور اپنی ساری زندگی اردو ادب کے لیے وقف کر دی۔ نقوش کے خاص نمبروں نے بھی تحقیق و تدوین کے اعلیٰ ترین معیار کے حامل مضامین کو سامنے لانے میں گراں قدر خدمات سر انجام دیں۔ اس کے علاوہ بہت سے رسائل کے خاص نمبر نے بھی اس تحقیق و تنقید کے معیار کو بہتر بنانے کی کوشش کی۔ نقوش میں میر تقی میر کے دیوان پر مشتمل مخطوطہ والا نمبر، نقوش شخصیات نمبر، نقوش اقبال نمبر، نقوش طنز و مزاح نمبر، نقوش لاہور نمبر، کس کا نام لیں اور کیا چھوڑیں، نقوش ہو یا محمد نقوش، تحقیق اور تنقید کے اعلیٰ معیار کا تذکرہ جب بھی جہاں بھی ہوگا، یہ 2 نام ناقابل فراموش ہیں اور رہیں گے۔ طالبات اردو تحقیق میں نام اور کام تو بے شمار ہیں۔ بہرحال ڈاکٹر ایم سلطانہ بخش سے اتفاق کرنا چاہیے کہ اس عرصہ میں اردو میں تحقیق کی جو کاوشیں سامنے آئی ہیں وہ نہ صرف اطمینان بخش ہیں بلکہ تحقیق کا یہ پھیلاؤ امید افزا بھی ہے۔ محققین اور تحقیقی ادارے اپنے محدود وسائل کے باوجود اردو کے تحقیقی اور ادبی سرمائے میں قابل قدر اضافہ کر رہے ہیں اور بعض ایسے منصوبے عمل میں آئے ہیں جو عملی اور تحقیقی لحاظ سے مثالی اور وقوع ہیں۔ ایک بات آخر میں کہنا چاہوں گی کہ انسان کی تخلیق ہو اور مکمل ہو یہ ناممکن ہے۔ خامی اور غلطی تو انسان کا مقدر ہے اور رہے گی۔ اس کا علم خام اور ناقص ہے، اس میں اعتراض اور تصحیح در تصحیح کا سلسلہ چلتا ہی رہے گا، لیکن پاکستان، ہندوستان دونوں جگہ اردو تحقیق کو معیار سے گرا ہوا قرار دینا زیادتی ہے۔ غیر معیاری مضامین اور مقالے نہ ہوں تو معیار کا پتہ کیسے چلے؟ اندھیرا نہ ہو تو ضیاء کی پہچان کرنا کس طرح سے آسان ہوگا؟ طالبات اندھیرے اور روشنیاں قدم بے قدم چلیں تو زندگی کا حسن بنتا ہے، یعنی اندھیرا نہیں ہوگا تو روشنی کی پہچان کیسی ہوگی؟ رنگ بکھرتے ہیں اور راستے اجالے جاتے ہیں۔ واصف علی واصف کی بیان کردہ حقائق سنیے کہ ضرورت سے زیادہ عروج اور مکمل پن بھی زوال کا آئینہ دار ہوتا ہے۔ کہتے ہیں
किसी खित्ते ने बहुत अरूज हासिल कर लिया। मालिक ने देखा कि बंदा फितरत में मुदाखलत कर रहा है। जिब्राइल को हुक्म मिला कि बस्ती को उड़ा दिया जाए। जिब्राइल ने अर्ज की, इजाज़त हो तो इन लोगों के इल्म का मयार देख लूं। इजाज़त मिल गई। वो गए तो एक गधड़िया मिला। जिब्राइल इंसानी रूप में थे। उससे पूछा, भाई हिसाब लगाना जानते हो? उसने कहा, हाँ। पूछा, हिसाब लगाओ, जिब्राइल कहाँ है? उसने छड़ी से जमीन पर 2 लकीरें लगाई और कहा, आसमान पर तो नहीं है। जिब्राइल ने पूछा, हिसाब लगाओ, कहाँ है? उसने हिसाब लगाया और कहा, भाई मैं तो जिब्राइल नहीं हूँ और जिब्राइल आसमान पर भी नहीं है, ज़मीन पर भी नहीं, लिहाजा तुम ही जिब्राइल हो। इसके बाद बस्ती को नाबूद कर दिया गया। तालबात, इस तहकीक से ये जो हकायत आपके सामने पेश की गई, इसमें इस बात पे जोर दिया गया है कि तहकीक के रास्ते पर चलना चाहिए, लेकिन इंसान है, इंसान की तहकीक कभी भी मुकम्मल नहीं होती। ये जो मकाला आपके सामने पेश किया गया, ये जो लेक्चर आपके सामने पेश किया गया, इसमें बहुत बड़े बड़े मुहक्किकीन की आरा को शामिल किया गया, ताकि आपके सामने जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान में होने वाली उर्दू तहकीक को पेश किया जाए तो एक जामे और मुस्तनद जो मालूमात हैं वो आपको मिल सकें। ये हवाला जात हैं जिन जिन किताबों से इस लेक्चर को तैयार करने में मदद ली गई। इनमें आपने देखा कि एहसान दानिश के अशार शामिल थे, फिर उर्दू में असूल तहकीक अज़म सुल्ताना बख्श वज़ीर आका की किताब रुदाद सेमिनार से मदद ली गई, रहमान मुज़निब उर्दू अदब में सफ़रनामा, गोहर नौशाही की किताब, डॉक्टर जमील जालबी एक। इसके अलावा गोल्डन ग्रीन की नई मगरबी तनकीद, आबद रज़ा बेतार की काजी अब्दुल वदूद तहकीकी और तनकीदी जायज़े, मसूद हसन रिजवी अदीब की इंतखाब मकालात जो कि निसार अहमद फ़रूकी ने मुरतब किए, और फिर वहीद कुरैशी साहब की मकालात, तबस्सुम काश्मीरी की अदबी तहकीक के असूल, कुलियात दानिश से मदद ली गई, जमील जालबी की अदबी तहकीक से मदद ली गई, और मैंने अपनी एक टीचर का इंटरव्यू किया, अदबी तहकीक डॉक्टर जमील जालबी, एहतशाम हुसैन साहब की उर्दू अदब की तनकीदी तारीख, कमर रईस की असूल तहकीक को व तरतीब मतन आज डॉक्टर तनवीर अहमद अलवी, और कमर रईस का मजमून उसमें शामिल था, और खलीलुर रहमान आज़मी का मजमून जो था वो भी तहकीक को तरतीब मतन में शामिल था। खलीलुर रहमान आज़मी की मज़ामीन अब्दुल हक मज़र महमूद शरानी ने जो हाफ़िज़ महमूद शरानी की खिदमात पर काम किया। इसके अलावा नज़ीर अहमद साहब ने हाफ़िज़ महमूद शरानी तहकीक की मताले को मरतब किया। मज़र महमूद ने हाफ़िज़ महमूद शरानी की मकालात शरानी के नाम से 8 जिल्दों में पेश किया। मालिक राम की किताब उर्दू में असूल तहकीक से मदद ली गई, काजी अब्दुल वदूद हयात और कारनामे से मदद ली गई, मसूद हसन रिजवी अदीब हयात और कारनामे इसमें शामिल रही। जगन्नाथ आज़ाद की तनाजुर उर्दू में असूल तहकीक, अहम सुल्ताना बख्श, वासिफ अली वासिफ की किताब हर्फ हर्फ हकीकत इस तहकीक में शामिल रही। और यूँ पाकिस्तान और हिंदुस्तान में उर्दू तहकीक की सूरत हाल एक जामे मकाला आपके सामने पेश किया गया। बाकी तालबात आप खुद जामियात में होने वाली तहकीक का जायज़ा लें, अपनी यूनिवर्सिटी में होने वाली तहकीक का जायज़ा लें, अपने शहर में दूसरी जामियात में होने वाली तहकीक का जायज़ा लें और एक रिपोर्ट मुरतब करें ताकि वाज़ेह हो कि उर्दू तहकीक किस सिमत में जा रही है। बहुत शुक्रिया।